अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। आप अलैहिस्सलाम को ख़तीबुल अंबिया भी कहा जाता है। ये इसलिए कि आप फसीहुल लिसान और फसाहत और बलागत के माहिर थे, और रब ताला ने आप अलैहिस्सलाम को अहले मदीन और असहाब एका की तरफ मबूस किया था। दर हकीकत अहले मदीन और असहाब एका एक ही ग्रोह के दो नाम हैं। ये लोग ना सिर्फ ये कि बुत परस्त थे, बल्कि नाप तोल में भी इंसाफ से काम ना लेते थे और रास्तों में बैठकर मुसाफिरों को तंग करते, हंसी ठट्ठा करते, उनका रास्ता रोकते। जब उन लोगों की बेरहमी हद से बढ़ गई तो रब ताला ने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को भेजा। आप अलैहिस्सलाम को रब ताला ने कादरुल कलामी से सरफराज फरमाया था। इसलिए आप अलैहिस्सलाम अपनी कौम को आला पैमाने पर दावत हक देने लगे, और शहर मदीन आप अलैहिस्सलाम का शहर था। जैसा कि फरमाया रब ताला ने, और शहर मदीन की तरफ भेजा हमने उनके भाई शुएब अलैहिस्सलाम को। वो जाकर बोले, ए कौम, बंदगी करो अल्लाह ताला की, कोई नहीं तुम्हारा खुदा के सिवा, और ना घटाओ नाप और तौल में, और तुमको इस सबब से आसूदा देखता हूँ, यानी कि तुम हैसियत वाले हो मगर फिर भी तुम बेईमानी करके कमा रहे हो। लेकिन डरता हूँ कि ऐसे अजाब से कि जब वो आएगा तो तमाम को अपने घेरे में ले लेगा और कोई भी इस घेरे से निकल नहीं सकेगा। और ए कौम, करो तुम अपने नाप तोल को इंसाफ के साथ, और मत कम दिया करो लोगों को उनकी चीज़ें, और ना मचाओ इसके सबब से फसाद ज़मीन पर। ये सुनकर शुएब अलैहिस्सलाम को काफिरों ने जवाब दिया कि ए शुएब, तुमको मालूम होना चाहिए कि माल हमारा है, ख्वाह हम इसको ज़्यादा से बेचें या इसको घटा कर फरोख्त करें, और तुमको हमारे वज़न और नाप तोल से क्या काम है। हम जो करते हैं अपनी समझ से करते हैं, और आप अलैहिस्सलाम को हमारी तजारत के कामों में दखल देने का कोई हक नहीं। आप अलैहिस्सलाम अपने काम से काम रखो, आप लोगों को दावत हक दे रहे हो वो देते रहो, और अगर आप हमारी तजारत के मामलात में बोलोगे तो फिर हम तुम्हारे कामों में रुकावट डालेंगे। और इस पर हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम बोले, ए मेरी कौम, खुदा की बंदगी करो। अगर तुम बंदगी ना करोगे और अपने वज़न नाप तोल और तराजू दुरुस्त ना रखोगे तो यकीनन तुमको अज़ाब खुदावंदी पहुँचेगा, जैसा कि अज़ाब पहुँचा कौम नूह अलैहिस्सलाम पर, और कौम हूद अलैहिस्सलाम पर, और कौम सालेह अलैहिस्सलाम पर, और कौम लूत अलैहिस्सलाम पर। गर्ज ये कि वो लोग आप अलैहिस्सलाम के समझाने पर और ज़िद में आ गए और मुखालफत में और ज़्यादा रब ताला की नाफरमानी करने लगे, जैसा कि ज़िद में नाफरमानी करती रही कौम नूह अलैहिस्सलाम, कौम हूद अलैहिस्सलाम, कौम सालेह अलैहिस्सलाम, और कौम लूत अलैहिस्सलाम। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने हर चंद उन्हें समझाया कि मेरी गर्ज ये है कि तुम लोग अपने परवरदिगार की तरफ रजू करो और उसी से अपने गुनाहों की माफ़ी तलब करो। बेशक मेरा रब बहुत मेहरबान है और मोहब्बत करने वाला है। ये सुनकर वो लोग कहने लगे कि कहा रब ताला ने, ए शुएब अलैहिस्सलाम, हम नहीं समझते बहुत बातें जो तू कहता है, और हम देखते हैं कि तू हमारे लोगों में से कमज़ोर है, और ना होते तेरे भाई बंद तो तुझको संसार कर डालते, और ये भी नहीं है कि तू हम पर कोई सरदार है। इस पर हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम बोले कि ए कौम, अल्लाह ताला से डरो
اور ایک خدا کی عبادت کرو اور مجھے اللہ تعالیٰ کی جانب سے آیا ہوا نبی تسلیم کرو، اور میں جس چیز کا حکم دوں اس کو بجا لاؤ اور ہر امر میں میرا کہنا مانو۔ ہر وقت حضرت شعیب علیہ السلام اپنی قوم کو نصیحت و دعوت حق دیتے رہے، مگر وہ لوگ برابر اپنی ضد پر اڑے رہے۔ نہ ایمان لانا تھا، نہ لائے، بلکہ آپ علیہ السلام پر ہنسی ٹھٹھا کرنے لگے اور ستانے لگے۔ آخر کار تنگ آ کر حضرت شعیب علیہ السلام نے ان کے حق میں بددعا کر دی۔ بددعا کے کرتے ہی حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ علیہ السلام کے پاس تشریف لائے۔ فرمایا کہ تمہاری قوم پر اللہ تعالیٰ عذاب بھیجے گا، لہٰذا آپ اپنے تمام ساتھیوں کو جو آپ پر ایمان لائے ہیں ان کو لے کر اور اپنے تمام اہل و عیال کو لے کر اب اس قوم سے دور چلے جائیں۔ اس فرمان الہی کو سن کر حضرت شعیب علیہ السلام اپنے اہل و عیال اور وہ لوگ جو آپ علیہ السلام پر ایمان لائے تھے سب کو لے کر آپ علیہ السلام شہر سے باہر چلے گئے۔ آپ علیہ السلام پر جو لوگ ایمان لائے تھے اور اہل و عیال سب ملا کر 1700 آدمی تھے۔ جب آپ علیہ السلام اپنے لوگوں کے ساتھ شہر سے باہر جا رہے تھے کہ کافروں نے آپ علیہ السلام پر ہنسی ٹھٹھا کرنا شروع کر دیا۔ بولے، اے شعیب علیہ السلام، تم پر کیا مصیبت آ پڑی ہے؟ کہاں جاتے ہو؟ حضرت شعیب علیہ السلام نے جواب دیا کہ اے شہر والوں، میں تم سے جدا ہوتا ہوں اور یہ حکم مجھ کو میرے خدا نے دیا ہے، اور میرے جانے کے بعد اللہ تعالیٰ تم پر عذاب نازل کرے گا۔ یہ فرمان رب تعالیٰ کا ان لوگوں کو سنا کر وہاں سے چل دیے۔ ابھی آپ علیہ السلام 3 کوس کے فاصلے پر تھے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے خبر دی کہ کل صبح تمہاری قوم پر عذاب خداوندی نازل ہوگا۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے شہر سے دور ایک گھاٹی پر اپنے تمام ساتھیوں کے ساتھ پناہ لی۔ جب صبح ہوئی حضرت شعیب علیہ السلام عبادت میں مشغول تھے اور جتنی قوم کفار کی تھی اپنے اپنے گھروں میں سو رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ایسی چیخ ماری کہ تمام کفار شہر میں ہلاک ہو گئے، یہاں تک کہ مویشی بھی تمام ہلاک ہو گئے۔ آپ علیہ السلام اور آپ علیہ السلام کے تمام ساتھی محفوظ رہے۔ غیب سے ندا آئی کہ اے میرے پیغمبر، تم سب اپنے گھروں میں جا کر رہو۔ آپ علیہ السلام اپنی قوم یعنی کہ ان لوگوں کے ساتھ جو آپ علیہ السلام پر ایمان لا چکے تھے کے ساتھ واپس اپنے شہر میں آ گئے۔ دیکھا کہ تمام شہر کے لوگ، چرند پرند، مویشی، حتیٰ کہ پھول پتے، کھیت کھلیان سب تباہ ہو چکا تھا۔ آپ علیہ السلام کے دوبارہ آ جانے سے شہر مدین دوبارہ آباد ہوا۔ وہاں کے اشجار اور درخت از سر نو پھر سے تر و تازہ ہوئے اور خوب پھل پھول دینے لگے، اور درختوں پر پھل کثرت سے پیدا ہونے لگے۔ روایت ہے کہ حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو 12 برس تک شریعت سکھائی، اور آپ علیہ السلام کو اپنی قوم کے ہلاک ہونے میں اپنی بددعا پر بے حد افسوس تھا، اور اس بات کا آپ علیہ السلام نے اتنا غم کیا اور اس قدر روتے تھے کہ روتے روتے آپ علیہ السلام کی بینائی جاتی رہی، اور آپ علیہ السلام 12 برس تک اس دنیا میں نابینا رہے اور اسی حالت میں پیغمبری کے فرائض انجام دیتے رہے، یہاں تک کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ آ پہنچا اور آپ علیہ السلام کی بیٹی کی شادی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہوئی، گویا کہ موسیٰ علیہ السلام حضرت شعیب علیہ السلام کے داماد ہوئے۔ روایت ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نبوت کے آنے کے بعد آپ علیہ السلام 4 سال اور 4 مہینے زندہ رہے، اور بعض روایتوں میں آتا ہے کہ آپ علیہ السلام 8 برس تک زندہ رہے۔ پھر اس کے بعد آپ علیہ السلام کا انتقال ہوا۔ لاکھوں درود و سلام حضرت شعیب علیہ السلام پر اور تمام انبیاء پر۔ اللہ اکبر۔
ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار